دعوے سخن دوں گا انجینئر علی رضوان صاحب وہ اپنے سویڈن کی جانب سے ہمارے مقدس کتاب قرآن پاک پر بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہم امن پسند قوم ہیں لیکن ہماری مقدس کتاب پر جب کسی نے حملہ کیا تو ہم سر کٹ بھی دیں گے اور کٹا بھی دیں گے انشاءاللہ اور ہم اقوام متحدہ سے اپیل کرتے ہیں کہ ذمہ داروں کو کفر کردار تک پہنچایا جائے حرمت قرآن پر جان بھی قربان ہے حرمت قرآن پر خطاب دوں گا محترم جناب ریاض الرحمان ساغر صاحب امیدوار ایم پی اے مرکزی مسلم لیگ وہ اپنے خیالات کا اظہار فرمائے مرکزی مسلم لیگ پیر محل کے زیر اہتمام جو سویڈن میں قرآن پاک کے نسخوں کی بے حرمتی کی ہے ہم پیر محل سے پیر محل کی عوام پر زور مذمت کرتے ہیں اور حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتے ہیں کہ قانون نوے پنچ کے قانون بنایا جائے نیشنل اسمبلی میں اور ان کی سخت سے سخت سزا دی جائے اور اقوام متحدہ سے بھی جا کے مطالبہ کریں کہ ان کے اوپر سخت قانون بنایا جائے تاکہ کوئی بھی گستاخ جو قرآن ہے گستاخ رسول ہے وہ اللہ کے نبی اور قرآن کی جو روزانہ آئے دن کوئی نہ کوئی گستاخی کرتا ہے وہ دوبارہ گستاخی کرنے کی جرات نہ کرے میں پیر محل کی عوام کی طرف سے اور اپنی طرف سے پرزور مذمت کرتا ہوں اور حکومت پاکستان سے مطالبہ کرتا ہوں کہ ابھی جو این اے کا ہنگامی اجلاس بلایا جائے اور وہاں جا کے پرزور وہاں پہ کیا جائے احتجاج تاکہ کوئی بندہ دوبارہ گستاخی نہ کرے آپ سب کا ادھر آنا ہم سب کا اکٹھے ہونا اللہ ہم سب کو ادھر آنا اللہ ہمارا قبول فرمائے اور اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو دوستان گرامی یہ جو قرآن سے محبت ہے یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے قرآن سے محبت یہ ہمیں اللہ کے نزدیک کرتی ہے ہم انشاءاللہ وعدہ کریں آج عہد کریں کہ ہمارے گھر کا ہر بچہ قرآن سے محبت کرے گا قرآن پڑھے گا اور ہم آج وعدہ کرتے ہیں کہ اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیں گے اور خود بھی قرآن کی تعلیم قرآن ترجمے کے ساتھ بچوں کو بھی اور خود بھی پڑھیں گے اور انشاءاللہ پھر کسی کی جرت نہیں ہوگی جب ہمیں قرآن کی سمجھ آ جائے گی پھر کوئی جرت نہیں کرے گا تو کوئی قرآن کے ساتھ ساتھ کوئی بدتمیزی کرنے کی کوشش کرے کوئی گستاخی کرنے کی کوشش کرے آج ہاتھ کھڑا کر کے عہد کریں کہ انشاءاللہ قرآن سے محبت کا ثبوت دیں گے انشاءاللہ قرآن سے محبت کا ثبوت دیں گے پاکستان زندہ باد بسم اللہ الرحمن الرحیم انا نزلنا الذکر وانا له تمہاری مقدس کتاب قرآن کریم کے ساتھ سویڈن میں ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے نیدرلینڈ کے اندر قرآن کریم کی توہین کی گئی پھاڑا گیا جلایا گیا آج ہم پیر محل کے اس سرزمین پہ اپنی یہ بات اقوام متحدہ تک پہنچانا چاہتے ہیں نیشنل اسمبلی تک یہ بات پہنچانا چاہتے ہیں کہ اگر تم نے قرآن کی بے حرمتی کا بدلہ لینے کے لیے تحف سے قرآن کے لیے ناموس سے قرآن کے لیے دفاع قرآن کے لیے اپنی اسمبلی میں بے پیش نہ کیا پاس نہ کیا تو یاد رکھنا پیر محل کا بچہ بچہ قرآن کے تحفظ کے لیے اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار ہے اور تیار ہو پیر محل والوں بتلاؤ قرآن کے تحفظ کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرو گے آج قرآن کے تحفظ کے لیے محمد ابن قاسم کے کردار کی ضرورت ہے آج قرآن کے تحفظ کے لیے صلاح الدین ایوبی کے کردار کی ضرورت ہے او بھائیو یاد رکھنا ہم ان کافروں سے ڈرنے والے ہیں ہم ان کا مقابلہ کریں گے اور پہلے بھی ان کو بٹھایا ہے اور نیدرلینڈ کے کیا
دنیا کے کافروں سن لو آج پیر محل کے غیور نوجوان غیور عوام یہ فیصلہ کر کے نکلے ہیں کہ ہم اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر دیں گے تو بھائیو ہمارا یہ مطالبہ ہے قرآن کی حرمت پہ قرآن کے تقدس کے لیے جن لوگوں نے قرآن کی بے حرمتی کی جلایا گیا اقوام متحدہ میں سے اٹھایا گیا یو این او کے اندر اٹھایا گیا اور میں وزیر اعظم سے بھی ملتمس ہوں آرمی چیف سے بھی ملتمس ہوں کہ ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز نہ ہونا ہمارے صبر کا پیمانہ لبریز نہ ہو جائے اس سے قبل کہ ہم اپنے بدن پہ کفن پھان کر کے نکلے اس سے قبل ہم اپنے سروں پہ کفن پھان کر کے نکلے آئے ان کافروں کا منہ بند کیجیے ورنہ ہم بند کرنا جانتے ہیں ہم کتنے کاٹنا بھی جانتے ہیں کٹوانا بھی جانتے ہیں یہ بازو میرے آزمائے ہوئے ہیں آؤ میرے بھائیوں آج یہ عہد کر کے جانا ہے کہ جس طرح کافر نیدر لے دے اور بھائیوں اس قرآن کو اپنے سینوں میں بسا دو اپنے کردار میں اپنی کردار میں اداروں کے اندر قرآن کی دعوت کو عام کیجیے اور یہی سب سے بڑا بدلاؤ یہی ہے اب میں آخر میں برادر اکبر فضیلت الشیخ حضرت مولانا قاری والغوفی لعلکم تغلبون صدق اللہ العظیم آج کی یہ حرمت قرآن ریلی مرکزی مسلم لیگ پیر محل کی طرف سے نکالی جا رہی ہے میں ان کا شکر گزار ہوں کہ مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان اس کے نمائندے کی حیثیت سے آج انہوں نے ہمیں بھی دعوت دی ہے یہ قرآن ہم سب کا متفقہ اور ہم سب کی متفقہ کتاب ہے مقدس کتاب ہے قرآن مجید سے گھبراہٹ کافروں کو آج بھی تھی آج بھی ہے اور آج سے 1450 سال پہلے بھی تھی حسین اتفاق دیکھیے کہ اس وقت کے دور کے جو کافر تھے اس وقت کے دور کے جو باطل تھے اس دور کے وقت کا جو طاغوت تھا وہ بھی قرآن سے ڈرتا تھا آج کا کافر آج کا طاغوت بھی قرآن سے ڈرتا ہے اس وقت کے کافر بھی یہ بات کہتے تھے کہ اگر اسلام کو غالب ہونے سے روکنا ہے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ قرآن نہ سنا جائے قرآن پہ پابندی لگائی جائے آج کا کافر وہیں پہ کھڑا ہے جہاں 1450 سال پہلے کافر کھڑے تھے آج ان کا وہی نقطۂ نظر ہے جو 1450 سال پہلے جس نقطے میں ابو جہل تھا جس نقطے میں ابو لہب تھا جس نقطے میں عقبہ شیبہ تھا آج کا کافر بھی وہیں پہ کھڑا ہے لیکن ہم یہ بتا دینا چاہتے ہیں ہم سب مسلمان ہمارے لیے یہ قرآن ریڈ لائن ہے قرآن مقدس جو ہماری کتاب ہے ہمیں اپنے دلوں سے بھی زیادہ ہمیں اپنی جانوں سے بھی زیادہ عزیز ہے یہ قرآن ایسی کتاب ہے یہ کوئی دنیا کی کتاب نہیں ہے نزل بہ الروح الامین علی قلب اللہ لتکون من المنذرین یہ آسمان والے رب نے بھیجی ہے جس پہ نازل ہوئی ہے وہ کائنات کے امام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے آج سب مسلمان اس بات میں متفق ہیں کہ کافروں کا مقابلہ کرنے کے لیے کافروں کے خلاف کھڑے ہونے کے لیے قرآن کافروں کے خلاف جہاد کے لیے قرآن ہاتھوں میں تھام کر کے ان کافروں کا مقابلہ کیا جائے گا اب یہ ہماری مقدسات کی طرف
طرف آ گئے ہیں کبھی نبی پاک کی حرمت کے متعلق بات کرتے ہیں کبھی قرآن کے متعلق بات کرتے ہیں مسلمانوں کا بچہ بچہ بلکہ جلیل پہلے حدیث کا ہر مارکر ہر بوڑا اور جوان جو ہے وہ اس بات کے لیے تیار ہے کہ ہمیں جان بھی دینا پڑے تو ہم جان دینے کے لیے بھی تیار ہیں قرآن کی عصمت کے لیے اگر ہمیں جان دینی پڑے جان بھی حاصل ہے مال دینا پڑے مال بھی حاصل ہے دلو جان تو کوئی چیز نہیں ہے ہم اپنی اولادیں بھی قربان کرنے کے لیے تیار ہیں کیونکہ قرآن جو ہے انشاءاللہ یہ قرآن جو ہے ہماری ریڈ لائن ہے جو اس کی طرف بری نگاہ سے دیکھے گا ہم اس کی آنکھیں نکال دیں گے جو اس کی طرف انگلی کرے گا ہم اس کا پھاسو کاٹ دیں گے جس زبان سے یہ بکواس نکلے گی ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے یہ قرآن ہمارا گلشن ہے یہ اسلام ہمارا دشمن ہے یہ اسلام پاس آ جاؤ وغیرہ تمہیں ہمارا مقابلہ کرنے کے لیے تیار رہنا ہوگا ہم اسلام میں قرآن کے مل مٹنے کے لیے تیار ہیں مذکری جمعیت اہل حدیث علامہ پروفیسر ساجد میر کی قیادت میں متفق و متحد ہے ان کافروں کو چیلنج کرنے کے لیے تیار ہے ہم دعا کو ہیں تمام مسلمان متفق ہو جائے انشاءاللہ متفق ہیں اس نقطے میں متفق ہیں کہ قرآن کی عظمت کی خاطر ہر ایک مسلمان مرنے اور کٹنے کے لیے تیار ہے تو میں سب حضرات کا شکر گزار ہوں جو دوست یہاں پہ تشریف لائے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو جزائے خیر شکریہ ادا کرتا ہوں خاص طور پر مرکز جمعیت کے جو ناظم اعلی ہیں قاری عبد الرزاق صاحب اور جو دوست حسن چیمہ صاحب اور دوسرے دوستوں کا بھی جو میں نام نہیں لے رہا اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا اللهم أهلك الظالمين بالظالمين اللهم أهلك المشركين بالمشركين اللهم أهلك اليهود واليهود اللهم أهلك اليهود والنصارى ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه واهل بيته وذرياته اجمعين تمام بھائیوں کا قرآن پر قربان ہے عظمت قرآن پر قربان ہے خاصی کیا